روس کے سابق وزیر اعظم دیمتری مدوف نے اپنے ساتھیوں کو کئی برسوں تک نازک حالات میں پیشہ وارانہ طور پر کام کرنے کے لیے شکریہ ادا کیا اور امید ظاہر کی کہ روس کی نئی کابینہ جلد ہی تمام اہم مسائل کا ازالہ کرے گی۔ مدوف نے سوشل میڈیا کے پیج پر لکھا کہ میں کام کے آغاز پر روس کی نئی کابینہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، میں حکومت کے تمام ارکان سے اہم مسائل کے ازالے کا متمنی ہوں جبکہ جن کا ملک سامنا کر رہا۔ گزشتہ برسوں کے دوران نازک حالات میں پیشہ وارانہ طور پر کام کرنے کے لیے ساتھیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جن کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے۔ وزیرے کے صدر ولادیمیر پوتن نے نئی کابینہ تشکیل دی تھی۔ کابینہ کے اجلاس کے دوران روس کے نئے وزیر اعظم میخائل مشوستین نے کہا ہے کہ وہ اہمیت کے حامل کاموں کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔